أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آيت نمبر 214 214 کا ترجمہ. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة. کیا تم یہ خیال کرتے ہو کہ یوں ہی بہشت میں داخل ہو جاؤ گے؟ ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ کیا تم یہ خیال کرتے ہو کہ یوں ہی بہشت میں داخل ہو جاؤ گے؟ ولما یأتکم مثل الذین خلو من قبلکم اور ابھی تم کو پہلے لوگوں کی سی مشکلیں تو پیش آئی ہی نہیں. ولما یأتکم مثل الذین خلو من قبلکم اور ابھی تم کو پہلے لوگوں کی سی مشکلیں تو پیش آئی ہی نہیں. مستهم البأساء والضراء وزلزلوا ان کو بڑی بڑی سختیاں اور تکلیفیں پہنچیں اور وہ صوبتوں میں ہلا ہلا دیے گئے. مستهم البأساء والضراء ان کو بڑی بڑی سختیاں اور تکلیفیں پہنچیں اور وہ صوبتوں میں ہلا ہلا دیے گئے. حتی یقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ یہاں تک کہ پیغمبر اور مومن لوگ جو ان کے ساتھ تھے سب پکار اٹھے کہ کب اللہ کی مدد آئے گی. حتی یقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ یہاں تک کہ پیغمبر اور مومن لوگ جو ان کے ساتھ تھے سب پکار اٹھے کہ کب اللہ کی مدد آئے گی. الا ان نصر اللہ قریب دیکھو اللہ کی مدد ان قریب ہے. الا ان نصر اللہ قریب دیکھو اللہ کی مدد ان قریب ہے بے شک.